جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے۔ میں اس شخصیت کے حضور چل رہا ہوں، تیری محفل بھی گئی، چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئی، صبح کے نالے بھی گئے، دل تجھے دے بھی گئے، اپنا سلا لے بھی گئے، آکے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے۔ آئے شاہ گئے وعدے فردا لے کر، اب ڈھونڈ نے چراغ روخ زیبا لے کر۔ ہمارے اسٹیج پر اب وہ شخصیتیں بچی ہیں جنہیں چراغ روخ زیبا لے کر ڈھونڈنا چاہیے ہم نوجوانوں کو، ہم نئی نسلوں کو، اور اس جیسے اجلاسوں کو جن عظیم شخصیتوں کی سرپرستی کی ضرورت ہے۔ ان میں ایک عظیم شخصیت جو سرزمین بمبئی سے چل کر کے ہماری دعوت پر، ایک حقیر سی دعوت پر یہاں تشریف لائے ہیں، حضرت علامہ مولانا عبدالجبار اعظمی ماہر القادری، جو جماعت بریلویت علماء اہل سنت سے تعلق رکھتے ہیں۔ آپ کی تشریف آوری یہ ہم سب کی خوش قسمتی ہے۔ حضرت کئی اداروں کے ذمہ دار ہیں، کئی تنظیموں کے صدر ہیں، چیف قاضی ادارہ عالیہ شریعہ سنی دار القضاء ممبئی مہاراشٹرا، اور صدر آل انڈیا تنظیم سنی علماء و امام مساجد، ممبر اسٹیٹ حج کمیٹی گورنمنٹ آف مہاراشٹرا، صدر قومی متحدہ محاذ، مینیجنگ ڈائریکٹر ایکسلنٹ آئی ٹی ایسوسیشن الجمعیت الاسلامیہ غریب نواز اعظم گڑھ، خطیب و امام چشتی ہندوستانی مسجد بائیکلہ، اور اس کے علاوہ کل ہند مسلم فیڈریشن کے صدر ہیں۔ میں حضرت والا سے گزارش کر رہا ہوں کہ تیری اکتائی تو ہر ایک رنگ پہ چھائی ہے، سارا مجمع تیرے جلووں کا تماشائی ہے۔ بلبلے نالے شیدا ہم سب نے سنا ہنس ہنس کر، اب جگر تھام کے بیٹھو، ماہر قادری کی باری آئی ہے۔ حضرت مولانا علامہ سید عبدالجبار اعظمی ماہر قادری سے گزارش ہے کہ 100 چاند بھی چمکیں تو کیا بات بنے گی، آپ آئیں گے تو اس محفل کی اوقات بڑھے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدر باوقار اجلاس کی آبرو اور زینت، محترم محتمی صاحب قبلہ، صدر جلسہ امام منطق و فلسفہ دارالعلوم دیوبند، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے معزز محترم علماء ملت اسلامیہ اور ہم سب کو یکجا کرنے میں، اکٹھا کرنے میں، اور آج اللہ اللہ کے رسول کے پیغام کے ساتھ قومی یکجہتی، معلم انسانیت کانفرنس میں ایک دوسرے سے ملاقات، ان ذمہ دار علماء کرام کے خیالات کے سننے کا جو موقع تھا فرمایا، وہ میرے دوست، میرے رفیق، باس باہمت یقین محکم عمل پیہم کے پیکر محترم قاری محمد ایوب خان صاحب
بمبئی میں رہتے ہیں, سرپرستی فرما رہے ہیں, دانشوران قوم ملت اور برادران وطن بھی اس جلسے میں شریک. میں آپ سب کا بالخصوص اپنے علماء کرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ساتھ ہی ساتھ محتمی صاحب قبلہ یا صدر جلسہ, دیگر حضرات یہاں موجود ہیں, آپ کو یہ معلوم ہے کہ مختلف مسالک کے لوگ یہاں اکٹھا ہیں. مجھے زیادہ تر لوگ جانتے ہیں, جو نہ جانتے وہ جان رہے ہیں کہ میرا تعلق اہل سنت جماعت سے ہے. نیاز فاتحہ درود و سلام ہے, پڑھتے ہیں پڑھتے رہیں گے, کسی کی پابندی نہیں ہے نہ کسی نے پابندی لگائی. مگر اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے جو چیز مستحب ہو اس کو مستحب کے درجے میں رکھنا چاہیے. مستحب کو اگر ہم واجب کی منزل میں رکھیں گے, واجب کو مستحب کے منزل میں لائیں گے تو گڑبڑی پیدا ہو جائے. خدا کا لاکھ لاکھ شکر یہ احسان ہے کہ بھولی بھٹکی قوم اب یہ محسوس کرنے لگی, اس کا احساس سنتا ہوا مردہ دلوں میں زندگی پیدا ہونے لگی. اور اب تو یہ عصر کی ہوا اور فضائے عصر دور دور تک اپنی خوشبو لے جا کر نوجوانوں کے دلوں میں, بوڑھوں کے دلوں میں, عورتوں میں, بچوں میں یہ جذبہ پیدا کر دیا کہ ہمیں اس وقت ملک کے حالات گواہی کو دیکھتے ہوئے ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ آنا چاہیے. اس طرح کے جلسوں میں کئی بار میری شرکت ہوئی. حضرت ہمیشہ میں نے یہ کہا, کون کہتا ہے کہ اپنے مسلک کو مشرف کو چھوڑ دو, کون کہتا ہے تم الگ ہو جاؤ, مگر ہاں یہ بات کہی جائے گی اور کہی جاتی ہے کہوں گا کہ اللہ کا احکام کبھی نہ چھوڑا جائے گا, فرمانا کبھی نہ چھوڑا جائے گا. اور قسم خدا کی یہ وہ دولت ہے, یہ عصمت ہے, آپ روئے کانفرنس یہاں بیٹھے ہیں, یہی تو پیغام دیا گیا تھا دہلی میں جب جب معاملات آئے, کون آیا, یہی تو علماء تھے, یہ مسلمانوں پوری ملت کی رہنمائی کر رہے تھے, اور تمہاری زبان بن کر تمہاری آرزوؤں کی تمنا بن کر یہ وہاں ڈٹے ہوئے تھے. ہم آج بھی ڈٹے ہیں, کل بھی ڈٹے رہیں گے انشاءاللہ. مگر میں ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, ٹھنڈی کے موسم میں آپ اس طرح ہیں, مجھے حکم ملا ہے کچھ بولنے کے لیے, مگر میں اپنا آغاز یوں کر دوں کہ طوفان نوح لانے سے اے چشم فائدہ, طوفان نوح لانے سے اے چشم فائدہ, دو اشک ہی بہت چتر کرے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, صلی علی رسوله الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. وقال اللہ تعالی فی القرآن المجید
والعصر إلا الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ایک مرتبہ پورا مجمع درود پاک کا نظرار محبت پیش کرے تاکہ جلسے میں مزید برکت ہوتا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و حبیبنا و شفینا و سردنا مولانا محمد و باری صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ. حضرات، آج کی یہ کانفرنس جو منعقد ہوئی ہے، اس کی آواز صرف یو پی کی سرزمین تک نہیں، اس کی آواز مہاراشٹر تک نہیں بلکہ پورے ہندوستان کے کونے کونے تک پہنچنی چاہیے. اور یہ اسی وقت آواز پہنچ سکتی ہے جب آج آپ اپنے اکابرین علماء کے کلمات طیبات کو لے کر حرز جا بنائیں گے، اپنے سینوں میں بسائیں گے اور اس پر عمل کریں گے. انشاءاللہ کامیابی اور کامرانی کی تلاش ہم نہ کریں گے بلکہ ہمارے ارادے، ہمارے ارادے، ہمارے نیک عمل ہندوستان ملک کی سالمیت تحفظ کے لیے جو ہم اقدام کریں گے انشاءاللہ یہ کامیابی کامرانی کی منزلیں خود بخود آگے بڑھیں گی اور تمہارے قدموں کو بوسہ دیں گی. منزل خدا یہ دامنے منزل لیے ہوئے بیٹھے رہو تحیہ طوفان کی ہوئی. حضرات، میرے محب مخلص مفتی صاحب، مفتی شفیع صاحب، یہ باتوں سے میں متفق ہوں مگر بہت کچھ باتیں ایسی ہیں جو جس سے میں ذاتی طور پر میں اتفاق نہ کروں. مفتی صاحب کی بڑی اچھی ہے، مفتی صاحب اس طرح کی کانفرنس ہے، اس طرح کے جلسے اور اس طرح کے پیغامات کون دیتا ہے؟ ہم ہی تو دیتے ہیں. کبھی ان کو توفیق ہوئی، میں اپنے ان ہندو بھائیوں کو جس سے قدر ذہن رکھتے ہیں اور ان کے ان کی اسی ذہنیت کی بنیاد پر، چاہے وہ پارلیمنٹ ہو، چاہے وہ راجیہ سبھا ہو، چاہے میرے ہاؤس ہو، جہاں کہیں بھی وہ آواز بلند کرتے ہیں. میں کیا بتاؤں، افسوس ہے اسلام تیرے چاہنے والے نہ رہے جس کا تو چاہتا، افسوس ہو حالے نہ رہے. میری اس بات سے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سبھی لوگ اتفاق کریں گے اور کر چکے ہیں، یہ شکوا گلے گلا کی بات نہیں ہے. خواہ کوئی بھی اپنا ہو، جب وقت آ جائے، ضرورت پڑ جائے، حق بات کہنے کا وقت آئے تو پارٹی مت دیکھو، اپنی کرسیوں کو نہ دیکھو. کیوں کرسیاں دیکھی گئی؟ کرسیوں کی آڑ میں آیت کرسی کو بھلا دیا. آیت کرسی عزیز ہے، کرسی عزیز. اٹھو اے نوجوانوں، انقلاب زندگی لے کر چلو، اپنے جلوں میں چلو، اپنے دلوں میں اتحاد باہمی لے کر. ہر میں نے 69 میں شاید لکھا تھا، مئو کا جب یہ لفڑا ہوا تھا. اٹھو اے نوجوانوں، انقلاب زندگی لے کر چلو، اپنے دلوں میں اتحاد باہمی لے کر. تمہاری ہر ادا نقش شریف آئے محبت کو، تمہاری ہر منزل مقصود ہے رت کو. دکھاؤ قبل اپنی زندگی جو ہر شجاعت ہو، چلو تو قوم کی ایک نئی تابندگی لے کر. اٹھو اے نوجوانوں، انقلاب زندگی لے کر جہاد زندگی کا شور برپا کر دو. اے ماہی سے میں اکبا زرے دنیا مہیا
کر دعائے ماہر سر دسو کشنا لب تم رہتے ہو جو ماہر چلو تو کربلا کی وہ پیام تشنگی لے کر اٹھو اے نوجوانوں انقلاب زندگی لے کر حضرات ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر سونے کا وقت نہیں ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں ابھی حضرت نے گرایا تھا ہمارے اسلاف ان کارناموں کو ان کے جہاد کو ان کی قربانیوں کو حضرت اجرت میں شاید ہمارے محب مخلص بڑا اتفاق ہوا بڑے اچھے نام حضرت مولانا قاری محمد شاہ واقعی حق نظامت آپ کے ساتھ جج بچ گئی بھول گئے جلدی میں 1857 میں ایک مرد قلندر تھا مرد مجاہد تھا اس وقت اٹھا حالات ہوائی کو دیکھ رہے تھے اس وقت انہوں نے آواز اٹھائی تھی گورے گورے چمڑی والے کالے دل والے سب سے آواز بلند کی وہ آواز ایوانوں میں گونجی وہ ذات گرامی تھی حضرت علامہ مولانا فضل خیر آبادی جنہوں نے کہا تھا کہ تن کا اجلا من کا کالا ہے جسے سب کار والے اندھیرے کا رہا آواز چلی ہر شخص نے اپنے اپنے دور دارالدیوبند کی قربانیاں بھلائی جا سکتی ہیں ہم اپنے اسلاف اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو بھلا سکتے ہیں میں کہتا ہوں آج وجہ کیا ہے صرف ایک یا دو کا نام لیا جاتا ہے میں فوٹو کی بات نہیں کرتا تصویر کی بات نہیں کرتا نام لینے کی بات کرتا اس قدر تعصب اس قدر عذابت اس قدر بغض جب سے موجودہ حکومت آئی ہے مسلمانوں کی ناکوں میں دم کر دیا ہے ہم سوچنے پر مجبور ہوئے اور میں یہ بات کہہ سکتا ہوں جو اس وقت منصوبے بنائے جا رہے ہیں مسلمانوں کے خلاف اسلام کے خلاف انگریزوں کے دور میں بھی اس طرح کے منصوبے کبھی نہیں بنے میں چاہے میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ کیا چاہتے ہیں ہم ہندوستان کو چھوڑ دیں یا دو نمبر کے شہری ہو جائیں قسم خدا کی یاد رکھنا جہاں جہاں آزادی ہوتی ہے وہاں سے بلائیں دور ہوتی ہیں زلزلے نہیں آتے اجازت سے لگتی رہتی سلطان واخر جلتی رہتی سلطان وقال الانسان ما لها یوم اذ تحدث اخبارها پنڈت سندر لال جی نے اپنی کتاب محمد حافظ صاحب نے لکھا میسور صدی کے شنکر جی نے اپنی کتاب محمد حافظ صاحب نے لکھا کہ میں نے تمام دھارمک کا مطالعہ کیا تمام کتابوں کو دیکھا مگر جو خوبیاں میں نے اسلام میں پائی جو صفات و کمالات میں نے اسلام میں دیکھا اسلام کے اندر یہ کمالات کہاں سے آئے ان کے پیغمبر اسلام کے روح رواں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ میرے خدا کا میرے خدا نے مجھے حکم دیا ہے جو مجھے حکم دیتا ہے میں اسی کی تمہیں تعلیم دیتا ہوں کانفرنس کا نام معلم انسانیت رکھا گیا بڑا اچھا ہے قومی یکجہتی کا نام دیا گیا بہت اچھا ہے یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں ان دونوں چیزوں کو اپنانے کی ضرورت ہے آپ معلم انسانیت کے پیغام کو اپنا لو مسلمانوں اے ہندو بھائیو میں تم سے کہنا چاہتا ہوں آؤ آج اسی کانفرنس کے ذریعے پورے ملک میں افراط تفری جو پھیلی ہوئی ہے نفرتیں جو جنم لے چکی ہیں عصبیت آئے دن ابھر ابھر کر ہمیں آنکھیں دکھا رہی ہے ان تمام چیزوں کو ختم کیا جا جاتا ہے سب دل تمہارے جسم میں ہے
دل ہم بھی رکھتے ہیں, سب کا تعلق, تمام معاملات کا تعلق دل سے ہے. اور میرے دادا استاد نے یہ شعر کہا تھا, ہم سے نیاز مند اٹھاتے تھے ناز دل, میں حضرت کو نظر کرتا ہوں, ہم سے نیاز مند اٹھاتے تھے ناز دل رونا. ابے ہم اتحاد کا پیغام دے رہے ہیں. یو پی کے چیف منسٹر صاحب سن لیں, میں آپ کا پڑوسی ہوں, آپ کے دادا جو تھے تین یا چار مرتبہ گورکھپور میں میری ملاقات ہوئی. میں آپ کو وہاں گیا تھا, اور جب میں گیا تھا آپ بہت چھوٹے تھے, آپ ان کے چیلے تھے. آنے کے بعد اس قدر ملک کے حالات ہو گئے, آر ایس ایس جو خواب دیکھ رہی تھی وہ اپنے خواب کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے, سیے پہن کر رہی ہے. کبھی طلاق ثلاثہ کا معاملہ, کبھی اذان کا معاملہ, کبھی دوسرا معاملہ, یہ ساری تمام چیزیں ہیں. اے مسلمانوں, کب بیدار ہو گئے؟ بیدار ہونے کی ضرورت ہے, صرف سننے کی ضرورت نہیں ہے, سننے کے بعد عمل کی ضرورت ہے. بات کیا ہے؟ الفاظ مانا وہی, مگر فرق کیوں ہے؟ ڈاکٹر اقبال نے کہا الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لے گئے. الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں, لیکن ملا کی اثر ہو مجاہد. یاد رکھنا, ہم یہی رہ رہے ہیں, اسی ملک میں رہیں گے. ہم تو مرنے کے بعد بھی کہیں جانا گوارا نہیں کرتے. مسلمان تو اپنے آبا و اجداد کے آزو بازو میں مرنے کے بعد بھی رہنا پسند کرتا ہے. ہماری قربانیوں کو بھلا کر کبھی یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا, کبھی سالمیت برابر نہیں دے سکتے. مکمل طور پر جتنا حق ہمارا ہے اتنا ہی حق ہم مسلمانوں کا. اگر اس ملک کی ترقی چاہتے ہو, سالمیت چاہتے ہو, تحفظ چاہتے ہو, اس ملک کو پھلنا پھولنا دیکھنا چاہتے ہو, آؤ. اس سے پہلے جب ہندوستان آزاد نہیں ہوا تھا, ہندوستان کی آزادی کے بعد لال قلعہ سے نہیں بلکہ زمین پر بیٹھ کر لال قلعہ میں جانے سے پہلے پنڈت نہرو جی کو کہا تھا, باپو نے, گاندھی جی نے کہا تھا. یہ پنڈت جی سنو, آزادی تو مل گئی, اب آزادی کو اگر برقرار رکھنا چاہتے ہو, سب سے حقوق, سب کا حقوق دینا چاہتے ہو, ملک کی سالمیت چاہتے ہو, تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, محمد کے وہ جو تھے ان کے جانشین عمر فاروق کا طریقہ اپنانا, تم کامیاب رہو گے, ملک کامیاب رہے گا, ملک ترقی کرے گا. کیا اس چیز کو بھلایا جا سکتا ہے؟ اگر آپ بھلا سکتے ہو, میں آج ہی ممبئی پر دکھا سکتا ہوں, بمبئی میں میرے آفس میں آپ آؤ, میں وہاں دکھا سکتا ہوں. کیا ہو گیا, کیا ہو گیا آپ لوگوں کو؟ جب جب دیکھو ایک نئے نئے فتنے, نئے نئے معاملات سامنے آ رہے ہیں. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, اور میں آخری جملہ بول کر رخصت ہونا چاہتا ہوں, میری خود آرزو ہے, خواہش ہے محترم صاحب کے ان چند کلمات کو میں بھی سنوں, آپ بھی سنو. جس کو انہوں نے کہہ کر کہا تھا سب بدلا جا سکتا ہے, مگر یہ جملے واپس نہیں لیے جا سکتے. اس لیے اس کا تعلق اللہ, اللہ کے رسول کے پیغام سے ہے, ملک کی سالمیت سے ہے. یہ عزیزان گرام, آؤ ہم عزم محکم کرتے ہیں کہ ہم اپنے ملک کو
ملک کی ہریالی دیکھنا چاہتے ہیں, ملک کی ترقی دیکھنا چاہتے ہیں, ملک کی سالمیت دیکھنا چاہتے ہیں. ہم کبھی نہیں چاہیں گے کوئی سرحد سے اگر ہم نے ہمارے ملک کو آنکھیں دکھانے کی کوشش کی تو مسلمان یہ عزم کر چکا ہے وہ کوئی بھی ہو, ہمارا بھائی ہی کیوں نہ ہو, مسلمان ہی کیوں نہ ہو, وہ اپنے ملک میں رہتا ہے, اپنے ملک کو دیکھے, اپنی سرحدوں کو دیکھے. ہم اپنے ملک کی حفاظت کریں گے, اپنی سرحدوں کی حفاظت کریں گے. وقت آ گیا جان کو ہتھیلی پہ رکھ کر ہم اپنی قربانیاں جاری رکھیں گے. مگر اس ملک کو جس کے لیے ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا سارے جہاں اچھا ہندوستان ہمارا, ہم بلبلے ہیں اس کی, یہ گلستا ہمارا, مذہب نہیں سکھاتا, آپس میں بیر ہے, ہندی ہے ہم, وطن ہے ہندوستان ہمارا. میوری جی سے جو وزیر اعلیٰ تھے یو پی اسٹیٹ کے, میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ پرانی باتوں کو آپ چھوڑو, نئے منصوبوں کو چھوڑو اور ملک کی ترقی اور ملک کی سالمیت کے لیے آپ لوگ غور و فکر کرو تو اس میں زیادہ بھلائی ہوگی, ملک کی ترقی ہوگی اور یو پی ہمارا یہ علاقہ جو ہے یہ مزید ترقی کرے گا. ابھی بہت اچھے ہے دیگر صوبوں سے. میں جاتے جاتے آپ حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, بالخصوص سرپرست کانفرنس مولانا ایوب صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو زندگی عطا فرمائے اور اسی شعر کے ساتھ جینے کی توفیق عطا فرمائے. نہیں مقام کی خوگر طبیعت آزاد ہوائے شعر مثال نصیب پیدا کر, ہزار چشمے تیری سنگ راہ پھوٹے خودی میں ڈوب کر, ضرب غریب پیدا کر, تیرا طریق امیری نہیں غریبی ہے, خودی نہ دے غریبی میں نام پیدا کر, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود پوچھے بندے سے بتا تیری رضا کیا ہے. خدا السلام علیکم.